بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، جمعت مختصر تفسير كدرس جاريه راج كي نشست مي سورة اللهب يا سورة المسد مختصر تفسير بيان كرتيه. ارشاد باري تعالى: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا ابي لهب وتب، ما اغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامراته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. الله تعالى كارشاده: تبت يدا ابي لهب وتب، ابو لهب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے اور وہ ہلاک ہوا. ما اغنى عنه ماله وما كسب، اس کے کام نہ آئے اس کا مال اور جو کچھ اس نے کمایا. سيصلى نارا ذات لهب، ان قریب داخل ہوگا شعلے مارتی ہوئی آگ میں. ومراته حمالة الحطب، اور اس کی بیوی لادنے والی ایندھن. في جيدها حبل من مسد، اس کی گردن میں حجور کی چھال کی رسی ہے. سورة اللہب یا سورة المسد بھی کہا جاتا ہے، مکی سورت ہے، اور اس سورت کے جو وجہ نزول ہے یا سبب نزول ہے وہ معروف قصہ ہے جو متفق علیہ حدیث سے بخاری مسلم میں آیا ہے، کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے ایک مرتبہ صفا کے پہاڑی کے اوپر کھڑے ہو کر اپنے قوم کو جمع فرمایا، تو سب اکٹھے ہوئے، ابو لہب بھی شامل تھا. اللہ تعالیٰ کے پیار پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا: اگر میں تم لوگوں کو یہ خبر دوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے کوئی دشمن تم پر حملہ آور ہونا چاہتا ہے تو اب کیا کہو گے؟ تو سب نے کہا: اپنے ہم نے آپ کو ہمیشہ سچا پایا ہے، تو آپ خبر سچی ہوگی. تو اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: تو میں تمہیں خبردار کرنے والا ہوں ایک سخت عذاب آنے سے. اور ایک روایت میں آیا ہے کہ تم کہو لا الہ الا اللہ تم فلاح پاؤ گے. تو ابو لہب نے جب یہ بات سنی تو ابو لہب نے کہا: نعوذ باللہ، تبا لك لهذا جماعتنا، یا محمد تو ہلاک ہو جائے، کیا تم نے اس لیے ہمیں جمع کیا ہے؟ نعوذ باللہ. جواب اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں دیا. اللہ تعالیٰ نے اس سورت کو نازل فرمایا جو جواب رہے گا تا قیامت تک. اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع اللہ عز و جل نے خود فرمایا ہے، اور یہ مکمل صورت نازل ہوئی ہے کہ ابو لہب جس عظیم انسان کے تعلق سے یہ کہہ رہا ہے کہ وہ ہلاک ہو جائے، جبکہ اس نے جبکہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام نے ان کو خبردار کیا اللہ تعالیٰ کے سخت عذاب سے، وہ کلمہ توحید کا پیغام دیا، لیکن ابو لہب کی ہٹ درمی نے اور اس کی جہالت نے اسے اس چیز پہ آمادہ کر دیا کہ وہ اپنی زبان پر ایسے الفاظ لے کے آئے اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کی گستاخی میں. تو یہ سورت نازل ہوئی، اور ہم یہ سورت پڑھتے ہیں. اس صورت میں ایک ایک حرف کا پڑھنے کا اجر و ثواب ہے، جیسے کہ قرآن مجید کی باقی صورتیں ہیں. اس صورت کو پڑھنے کا بھی وہی اجر، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے پاک کلام ہے. بعض جاہل لوگوں نے یہ سمجھا ہے کیونکہ ابو لہب اللہ تعالیٰ کے پیار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چاچا ہیں، اللہ تعالیٰ نے سورۃ النازل فرمائی قرآن مجید میں،
لیکن ابو لہب کے خلاف کوئی بات کرنی نہیں چاہیے، بلکہ نماز میں اور خصوصی طور پر جہری نمازوں میں یہ صورت نہیں پڑھنی چاہیے، کیونکہ اس میں بے ادبی ہو جاتی ہے اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں. سبحان اللہ، یعنی جب جہل مرکب کی انتہا یہاں تک پہنچے گی کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے بڑے دشمن جو ہیں، دشمنوں میں سے اللہ تعالیٰ ہلاکت کی خبر دے رہے ہیں اپنی پاک کلام میں، یہ حدیث بھی ہو سکتی تھی، یہ جواب اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی دے سکتے تھے، لیکن رب کی حکمت کچھ اور ہے کہ اپنے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا دفاع میں خود کروں گا، حفاظت میں رب نے کی ہے اپنے پیار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور دفاع میں اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے، اور ایسا دفاع جو قرآن مجید کی شکل میں تا قیامت رہے گا، جس پر کوئی انگلی اٹھا سکتا ہے، کوئی نہیں کہہ سکتا یہ حدیث صحیح ہو سکتی ہے یا ضعیف ہو سکتی ہے، کیونکہ لوگوں نے اپنی خواہشات نفس کی پیروی کرتے ہوئے حدیں پار کر دی ہیں. متفق علیہ احادیث کو بھی اپنے عقل پر تول کر، جذباتوں پر تول کر رد کر دیتے ہیں، کیونکہ ان کے مزاج کے موافق نہیں ہے، ان کی عقل اور سمجھ کے مطابق نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے کہ قرآن مجید میں یہ سورت موجود ہے، اور جب تک یہ سورت نہ پڑھی جائے قرآن کے ختم نہیں کر سکتے آپ، ناقص رہے گا قرآن مجید، کیونکہ قرآن مجید کی سورت میں سے ایک بنیادی حصہ اللہ تعالیٰ کے پاک کلام ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس سورت میں اس شخص کے تعلق سے خبر دی ہے، ابو لہب، وہ انسان جو اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے قریب رشتہ داروں میں سے تھا، وہ شخص جو اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے بڑے دشمنوں میں سے تھا، جہاں پر اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دعوت و توحید دیتے، یہ شخص وہاں پہ جا کر مخالفت کر، شدید مخالفت کرتا. جب حج اور عمرے کے موقع پر لوگ کعبے کی طرف رخ کر کے حج کے لیے آتے یا عمرے کے لیے آتے، دور جاہلیت میں لوگ حج عمرہ بھی کرتے تھے، اسلام کے نور سے پہلے بھی، کعبے کے ارد گرد 360 بت رکھے ہوئے تھے، لوگ کعبے کا طواف بھی کرتے تھے اور بتوں کا طواف بھی کرتے تھے، شرک عام تھا، گھر گھر میں شرک تھا، پورا معاشر تباہ ہو چکا تھا، ہر طرف شرک اور بدعات و خرافات کی تاریکیں چھائی ہوئی تھیں. جہاں پر اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دعوت توحید لے کے جاتے، یہ شخص اس جگہ پہ فوراً آ جاتا اور خبردار کرتا اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے. تہمت لگانے والوں میں سے سر فہرست جو نام آتا ہے، ابو لہب کا نام آتا ہے، جن تہمت لگے اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پر، شاعر ہے، جادوگر ہے، کاہن ہے، وغیرہ وغیرہ. یہاں تک کہ معاملہ پہنچ گیا کہ بعض ایسے لوگ جو اپنے قوم میں اثر و رسوخ رکھتے تھے، جب طواف کے لیے آتے تھے حج عمرے کے لیے، تو ابو لہب ان کے انتظار میں ہوتا کہ وہ کب آتے ہیں، اور خصوصی ان سے گفتگو کی جاتی، ابو لہب کو پکڑ کے یہ کہتا تھا کہ تمہارے کانوں میں اس بندے کی آواز تک نہیں پہنچنی چاہیے، اگر ایک مرتبہ تمہارے کانوں میں آواز بیٹھ گئی نا اس بندے کی، تمہارے کچھ جملے سن لیے، تو یہ جادوگر، اس کا جادو کا اثر ہو جاتا ہے اور تم کہیں کہ نہیں رہو گے. یہاں تک کہ بعض لوگ آتے تھے اور اپنے کانوں میں روئی ٹھونس لیتے تھے تاکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دعوت توحید کو نہ سن سکیں. یہ ساری ترکیبیں کہاں سے آتی تھیں؟ کون لوگوں کو خبردار کرتا تھا؟ گستاخی کرنے والا یہ شخص کون ہے؟ یہ ابو لہب ہے. اللہ تعالیٰ نے سورت کا آغاز
ابو لہب کی ہلاکت سے کیا ہے. تبت یدا ابی لہب و تب. اور ہاتھوں سے بات کی ابتدا ہوئی کیونکہ ہاتھ ہی ہیں جن سے انسان کماتا ہے. اگرچہ ہلاکت تو پورے جسم کی ہوتی ہے, خسارہ نقصان پورے جسم کا ہوتا ہے, عذاب پورے جسم کا ہوتا ہے, لیکن ہاتھوں سے بات کی ابتدا کی ہے کہ انسان جو عمل کرنے والا انسان ہے, جو سعی کرنے والا انسان ہے, چاہے اچھی ہو یا بری ہو, وہ اپنے ہاتھوں سے ہی کرتا ہے. ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے اور وہ ہلاک ہوا. اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں تین قسم کے چاچوں کو پایا, جو سگے چاچا تھے. پہلے قسم کے وہ جو اسلام لے کے آئے, اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو قبول کیا اور دفاع بھی کیا. دوسرے قسم کے وہ لوگ جو کفر پر باقی رہے لیکن دفاع بھی کرتے رہے. اور تیسرے قسم کے وہ چاچا ہیں جو کفر پر بھی باقی رہے اور شدید دشمنی مول لیتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے پیار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو شدید نقصان پہنچائے, ہر طرح کا نقصان جو آپ سوچ سکتے ہیں اس میں کمی نہیں کی. پہلے قسم میں جو ایمان لے کے آئے دو ہیں, اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچوں میں سے دو چاچے ہیں, سیدنا حمزہ بن عبد المطلب رضی اللہ عنہ اور سیدنا عباس بن عبد المطلب رضی اللہ عنہ, یہ دو چاچے ہیں. اور سیدنا حمزہ رضی اللہ عنہ جو ہیں سیدنا عباس سے افضل ہیں, افضلیت میں. اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کرنے میں اور اسلام قبول کرنے کا جو ان کا قصہ ہے, اور جنگ احد میں سب سے بڑے شہید سمجھے جاتے ہیں, بلکہ ایک روایت میں آیا ہے کہ اسد اللہ اسد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالیٰ کے شعر ہیں, اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی شعر ہیں. دوسرے قسم میں ابو طالب ہے جو اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے سگا چاچا بھی ہے, اور پرورش کا اکثر وقت جو ہے اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب کے گھر میں پائی ہے, بیٹا سمجھ کر پالا تھا ابو طالب نے اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. وہ بھرپور دفاع کرتے رہے جب تک زندہ رہے, لیکن اسلام قبول نہیں کیا. وجہ یہ تھی کہ میری قوم کیا کہے گی, میں اپنے قوم کے سرداروں میں سے ایک سردار ہوں, اور عبد المطلب کی ملت کو چھوڑ کر اگر میں نے اپنے بھتیجے کی بات کو مان لیا جبکہ جو کہتا ہے وہ سچ اور حق ہے, دل سے قبول کر لیا, لیکن نہ زبان پر اقرار تھا اور نہ ہی کلمہ توحید پہ عمل تھا. سے بخاری کی روایت میں آیا ہے کہ آخری وقت ہے, اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا کے قریب کھڑے ہیں, دوسری طرف ابو جہل اور اس کا ساتھی کھڑا ہے. اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اے میرے چاچا, ایک مرتبہ کہہ دے لا الہ الا اللہ تاکہ میں اپنے رب کی بارگاہ میں کوئی حجت لے کر جاؤں اور آپ کی شفاعت کر سکوں. دوسری طرف ابو جہل کہتا ہے, کیا تو عبد المطلب کی ملت کو چھوڑ کر مرے گا؟ دونوں طرف دیکھتا ہے, آخری وقت ہے, زبان پر آخری الفاظ ہیں, نعوذ باللہ علی ملت عبد المطلب, میں عبد المطلب کی ملت پر مر رہا ہوں, یہ آخری الفاظ تھے. بعض جاہل لوگ کہتے ہیں ابو طالب رضی اللہ عنہ دعائیں کرتے ہیں
اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے سوال کیا کہ ابو طالب نے آپ کو بھرپور دفاع کیا، آپ کی پرورش بھی کی ہے، آپ کا ساتھ بھی دیا ہے، تو کیا آپ قیامت کے دن ان کے لیے کچھ کام آئیں گے؟ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جہنم کی تہ میں تھا ابو طالب، میری سفارش سے وہ جہنم کے ایسے حصے میں آ گئے جس میں عذاب کم ہے، کم ترین عذاب ہے، جہنم سے نکلے نہیں۔ ابو طالب کو اس کی ہٹ دھرمی نے اور قومیت نے حق سے دور رکھا، یہاں تک کہ نعوذ باللہ کفر پر وفات ہوئی ابو طالب کی بھی۔ تیسر قسم کے چاچا جو ہیں اللہ تعالیٰ کے پیار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے، جن کا ذکر ہم کر رہے ہیں سورۃ اللہب یا سورۃ المسد میں، ابو لہب ہے جس نے شدید قسم کی سختی اور دشمنی مول لی تھی اور اللہ تعالیٰ کے پیار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شدید نقصان پہنچانے کی کوششیں کرتے رہے، یہاں تک کہ جب اللہ تعالیٰ کے پیار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے میٹنگ ہوئی کہ کیا حل کرنا ہے، جنہوں نے قتل کی تجویز کی تھی کہ قتل کر دیں، ابو لہب بھی شامل تھا اس تجویز میں۔ یہاں تک جب انعام کی بات ہوئی ہے کہ 100 اونٹ کا انعام رکھتے ہیں، اس تجویز میں ابو لہب بھی شامل تھا۔ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو کئی مرتبہ مارا پیٹا گیا کعبے کے قریب طواف کرتے ہوئے یا قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے، اس میں ابو لہب بھی شامل تھا۔ الغرض ابو لہب نے جو کرنا تھا وہ کیا، نتیجہ کیا نکلا، یہ صورت ابو لہب کی زندگی میں نازل ہوئی، تبت یدا ابی لہب وتب۔ اور اس میں ہمیں ایک سبق ملتا ہے کہ ہمارا دل اللہ تعالیٰ کے دو انگلوں کے بیچ میں ہے، جب چاہے پھیر دے۔ ابو لہب نے دشمنی کرتے کرتے اللہ تعالیٰ کے پیار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے اور حق کے خلاف جد و جہد کرتے ہوئے نعوذ باللہ دل پر ایسی مہر لگی کہ اگر ابو طالب جھوٹا کلمہ بھی پڑھ لیتا، ابو لہب جھوٹا کلمہ بھی پڑھ لیتا اگر، تو نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سچائی پر بہت بڑی ضرب لگتی۔ یہ تو کہتا ہلاک ہو گیا، وہ کہتے اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، دیکھو میں نے کلمہ پڑھ لیا ہے، اسے توفیق نہ ہوئی، ورنہ سوچ بچار کے اعتبار سے، ذہانت کے اعتبار بڑے ذہین تھے، ترکیبیں بنانے میں، فتنے فساد میں، شر میں بہت آگے تھے، لیکن توفیق نہیں ہوئی، جھوٹا کلمہ پڑھنے کی بھی توفیق نہیں ہوئی۔ سبحان اللہ، یہ چیلنج ہے رب ذوالجلال سبحانہ و تعالیٰ کا، یہ خبر زندگی میں سن چکا ابو لہب، کیا اسے عقل آئی، کیا سمجھ میں آئی؟ ان کو یقین ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچ بولتے ہیں، جھوٹ بولتے نہیں، الصادق الامین کا لقب دیا ہوا تھا، معروف تھے، مکہ میں جو کہا جاتا صادق امین، دور جاہلیت پہ تو ایک نام آتا تھا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے خبر دی ہے، تبت یدا ابی لہب وتب، ہلاک ہو چکا ابو لہب، ما اغنى عنه ماله وما کسب۔ ابو لہب کے پاس مال بھی تھا، اقتدار بھی تھا، اولاد بھی تھی، نرینہ اولاد خصوصی طور پر، اور ایک تو چاچا بھی تھے اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور پھر دونوں بیٹے کی شادیاں اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دونوں بیٹیوں سے ہو چکی تھیں، یعنی
ابو لہب کے دو بیٹے اللہ تعالیٰ کے پیار پہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد بھی تھے. دشمنی کی انتہا دیکھیں, اپنے بیٹوں سے کہا طلاق دے دیں. یعنی جس قسم کی آپ تکلیف اور نقصان سوچ سکتے ہیں, ابو لہب پیچھے نہیں ہٹا. اس کا مال, اس کے اولاد, اس کا نام, اس کی سرداری, اس کا اقتدار, اس کا اثر رسوخ, کوئی کام اس کے آیا؟ کیا ہلاکت سے کسی چیز نے اسے بچا یا بچا سکتی ہے؟ جبکہ اس وقت جب یہ سورت نازل ہوئی سب کچھ اس کے پاس تھا. اللہ نے کیا خبر دی ہے؟ ما اغنى عنه ماله وما کسب. ما نافیہ بھی ہو سکتی ہے اور ما استفامیہ بھی ہو سکتی ہے, اور دونوں معنی ٹھیک ہیں. اگر سوال کیا جا رہا کیا اس کے مال اور جو کچھ نہ کمایا ہے اس کے کوئی کام آیا, جواب نہیں کام آیا. اگر نفی میں لیتے ہیں تو اس کا مال اور جو اس نے کمایا ہے اس کے کوئی کام نہیں آیا, دونوں معنی ٹھیک ہیں. جبکہ مال جو ہے انسان کے لیے کوئی نہ کوئی کام تو آتا ہے نا, بھوک مٹا سکتا ہے, پیاس مٹا سکتا ہے, اپنا علاج کروا سکتا ہے, سواری خرید سکتا ہے اپنے آسانی کے لیے, کوئی نہ کوئی کام تو آتا ہے نا. یہاں پر مکمل نفی ہے. ما اغنى عنہ ماله پہلے, وما کسب جو کچھ اس نے کمایا ہے, اس نے نام کمایا ہے, اس نے اثر رسوخ کمایا ہے, اس نے مال دولت کمائی ہے, اس نے نہ اولاد کمائی ہے, جو کچھ اس نے کمایا ہے اپنے ہاتھوں سے یا اپنے اثر رسوخ سے یا اپنے نام سے, اس کا کچھ کام نہ آیا. اچھا, دنیا میں تو کام نہ آیا, آخرت میں کام آنے والا ہے. سیصلی نارا ذات لہب, عن قریب اسے شعلے مارتے آگ میں داخل کر دیا جائے گا. عن قریب ہے, سوفا اور سین میں دونوں مستقبل کے ہیں, لیکن سین میں جو معنی وہ سوفا میں نہیں ہے. سوفا ہوتا ہے کچھ دیر بعد, سین میں عن قریب کا معنی ہوتا ہے. مرے گا اور مرنے کے بعد جہنم رسید ہوگا, برزخ میں ہی بلکہ موت کے وقت سے کافر کا عذاب شروع ہو جاتا ہے. والنازعات غرقا, قسم ہے ان فرشتوں کی جو کافر و بدکار لوگوں کی روح قبض کرنے کے لیے ڈوب جاتے ہیں اس کے جسم میں, غرق ہو کر روح کو نکال لیتے ہیں. روح ڈر جاتی ہے, وہ نکلنا نہیں چاہتی ہے, جسم میں مزید گھس جاتی ہے تو موت کا فرشتہ غرق ہو کر اس کے اندر جسم کے اندر اسے سختی سے نکال لیتا ہے. نزع, سختی سے نکال لیتا ہے. کتنی سال زندہ رہا ابو لہب, جب موت آتی ہے تو اچانک آتی ہے اور فیصلہ اسی وقت ہو جاتا ہے, موت کے وقت سے فیصلہ شروع ہو جاتا ہے. سیصلی نارا ذات لہب, ایک تو برزخ کی آگ اور پھر جہنم کی جو ہمیشہ کی زندگی آخرت میں وہ آگ, نعوذ باللہ, شعلے مارتے ہوئی آگ. نام کے اندر لہب موجود ہے, اس کی زندگی کی کمائی اس کے کام نہیں آئی, جو کچھ اس نے کمایا ہے مرنے کے بعد بھی جیسے اس کا نام ہے ویسے اس کا انجام ہے, شعلے مارتے ہوئی آگ. وامرأته حمالة الحطب, اور اس کی بیوی جس نے اپنے خاوند کا بھرپور ساتھ دیا اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان دینے میں. الگ سے ایک محاذ ان کے لیے تھا اور مشن تھا, ایک تو خاوند کا تھا, ابو لہب کا اپنا تھا طور طریقہ, اس عورت کا اپنا مشن تھا.
کہ گالی گلوچ سے لے کر جسمانی تکلیف، معنوی تکلیف، ہر قسم کے ٹارچر سے پیچھے نہیں ہٹی. یہاں تک یہ بات معروف تھی ابو لہب کی بیوی کے تعلق سے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے پیار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں کانٹے وغیرہ اور نقصان دینے کے لیے ایسی چیزیں دور دراز ویرانوں میں جا کر اکٹھی کرتی تھی اور رسی اپنے گلے میں ڈال کر جاتی تھی ویرانوں کی طرف، صحرا کی طرف، ان لکڑیوں کو اکٹھا کرنے کے لیے، کانٹوں کو اکٹھا، کانٹے دار جو ٹین ان کو اکٹھا کرنے کے لیے، اور پھر اس رسی سے باندھ کر لے کے آتی اور اللہ تعالیٰ کے پیار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں پھینک دیتی تاکہ اللہ تعالیٰ کے پیار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہو ان کانٹوں کی وجہ سے. دیکھا جائے اپنے قوم کی اثر رسوخ والی عورت ہے، خاوند کا اپنا مقام ہے، اس عورت کا اپنا مقام ہے، لونڈی والا کام کر خود کرتی ہیں، لونڈے بھی تھی، کسی غلام بھی تھے، کسی اور کو بھیج سکتے تھے، لیکن نہیں، اس مشن میں خود کام کرنا ہے، خود گھر سے نکلنا ہے، ویرانوں کی طرف جانا ہے، رسی گلے میں ڈال کر ذلت اور رسوائی. سبحان اللہ، کام جو ایسا ہے، لیکن عقل کام نہیں کرتی. جب مت ماری جاتے نہیں کسی، پھر عقلیں کام نہیں کرتی، پھر عزت باقی نہیں رہتی، پھر کوئی خیر باقی نہیں رہتا. وامرأته حمالة الحطب، یہ لکڑیاں اکٹھی کرتی تھی دنیا میں، اپنے کندھوں پر اٹھایا کرتی تھی، حقیقتاً اپنے عذاب کا ایندھن اکٹھا کر رہی ہیں، اپنے خاوند کے ساتھ عذاب میں شریک رہیں گی، جیسا کہ دنیا میں اپنے خاوند کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیف دینے میں شریک تھی. وہ لکڑیاں جو اٹھایا کرتی تھی اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینے کے لیے، یہی لکڑیاں قیامت کے دن ان کے لیے عذاب بن کر رہیں گی، وہ جہنم کے ایندھن بن کے رہیں گی. سبحان اللہ. وامرأته حمالة الحطب فی جیدها حبل من مسد. جید کہتے ہیں گلے کو، حبل رسی ہے، مسد کھجور کی چھال کی بنی ہوئی جو بالکل سخت قسم کی رف رسی ہوتی ہے نا، جس کو ہاتھ لگاتے ہوئے بھی آپ کو تکلیف محسوس ہوتی ہے، اتنی رفنس ہوتی ہے، اتنی سخت ہوتی ہے. عورت گلے میں ہار تو پہنتی ہے، تو ہم نے سنا ہے اپنے زیب و زینت کے لیے، کبھی کھجور کی چھال کی رسی کا سنا ہے آپ نے؟ یہ وہ عورت ہے جس کی خبر رب الجلال سبحانہ و تعالیٰ دے رہے ہیں. یہ حالت تھی اس عورت کی اپنی زندگی میں، اب اللہ تعالیٰ کے پیار پیغمبر علیہ وسلم کو تکلیف دینے کے لیے. دنیا میں رسی اپنے گلے میں ڈالتی تھی، یہی رسی اس کے لیے قیامت کے عذاب بن کر رہے گی. جس نے باطل کا ساتھ دیا ہے، جس نے بھی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے صحابہ اور ان کے متبعین سے دشمنی مول لی ہے اور باطل پر ہٹ درمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے حق کے خلاف، حق کی مخالفت کی ہے اور حق کے خلاف ایک مشن بنا کر اپنے باطل کو آگے لے آنے کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ اہل ایمان کو، اہل حق کو کسی قسم کی تکلیف بھی دی ہے، تو اس کا انجام بھی یہی ہے، اس کی ہلاکت ہے. کیونکہ باطل حق کے سامنے کبھی ٹھہر نہیں سکتا، حق باطل کو کچل دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے، وقت درکار ہے، اللہ تعالیٰ چاہتا تو ایک لمحے میں ابو لہب اور اس کی بیوی اس وجود سے مٹ جاتی، لیکن ایسا نہیں، آزمائش ہے، اور اہل ایمان ہمیشہ آزمائش میں رہتے ہیں. توفیق اللہ تعالیٰ دیتا ہے، مدد بھی اللہ تعالیٰ ہی دیتا ہے،
نصرت بھی اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ہوتی ہے، ثابت قدمی بھی اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے ملتی ہے۔ تو اہل ایمان کو انبیاء کی طرف دیکھنا چاہیے علیہ الصلاۃ والسلام، ان کی زندگی کیسی تھی، وہ کیسے اپنے دشمنوں سے کیسے نمٹتے تھے، کیسے صبر کیا کرتے تھے، خصوصی طور پر اللہ تعالیٰ کے آخری نبی اور سید مرسلین محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ دشمنوں کا حال ہے اللہ تعالیٰ کے پیار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے، جو سب سے بڑے دشمن تھے۔ ابو لہب ہلاک ہو چکا، ابو لہب کی بیوی ہلاک ہو چکی، جو کچھ اس نے کمایا یا جو کچھ انہوں نے کمایا ان کے کوئی کام نہ آیا سوائے عذاب علیم کے اس دنیا میں، برزخ میں اور آخرت میں۔ شعلے مارتے ہوئے آگ میں اس وقت بھی ابو لہب کو عذاب مل رہا ہے۔ سینکڑوں سال گزر چکے ہیں، ابھی تک کسی عذاب میں ہے، تا قیامت برزخ میں عذاب ملتا رہے گا، اور قیامت کے دن ابھی حساب باقی ہے اور سب سے بڑا عذاب بھی باقی ہے، نعوذ باللہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ تعالیٰ ہمیں عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، قرآن اور سنت کو سمجھنے کی اور منج السلف الصالحین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم حق کا دفاع کرنے والے ہوں اور حق پر قائم رہیں جب تک ہم زندہ ہیں۔ اس دنیا سے جاتے وقت ہمارے زبان پر آخری الفاظ میں وہ لا الہ الا اللہ ہو، اللہ تعالیٰ ہمیں اسی کلمہ پر زندہ رکھے اور اسی پر ہمارا خاتمہ ہو۔ اللہ اعلم۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔